أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. अब वक़्फ़ करेंगे हम तो नून पढ़ेंगे, लेकिन नून की ज़बर नहीं पढ़ेंगे। अम्मा यतसाअलून। عما يتساءلون. عن النبأ عن النبأ العظيم. العظيم. अब देखो जी बोलो जी। अब आगे या है जी। आगे मीम की आवाज़ नाक में जाएगी तो आपकी पहले ही चली जाती है। हाँ साल करेंगे तो सही है। अच्छा अनिन नबइल अज़ीम। अनिन नबइल अज़ीम। चल आगे भाई अलिफ खाली लिखा हुआ है, उंगली देखो। अल्लज़ी, ये अलिफ खाली है, इसको कहते हैं हमज़ा वस्ली। क्या? हमज़ा वस्ली। हम खुद से इसको ज़बर देंगे अल वाला हो तो। और आगे कायदा है अगर अल वाला ना हो, आगे पेश हो तो पेश देंगे, यानी आइन कलमा। फ़ा आपने जो सर होता है आइन कलमा। और अगर अल वाला भी ना हो, आइन कलमा पर पेश भी ना हो तो ज़ेर देंगे। ठीक है। अल्लज़ी, अल्लज़ी। जी सीटी ना है। अल्लज़ी अल्लज़ी हुम फ़ीही हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून। मुख्तलिफ़ून। الذي هم فيه مختلفون. الذي هم فيه मुख्तलिफ़ून। अच्छा अब हम ये दोनों आयतें पिछली और ये वाली इकट्ठी पढ़ते हैं तो अल्लज़ी का हमज़ा जो है अब वो नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि वो हमज़ा लाया गया था शद वाले हरफ को पढ़ने के लिए। तो जब हम पिछली आयत मिलाते हैं अज़ीम मिल तो मिल सकता है। अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून। अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीही मुख्तलिफ़ून। कल्ला सयअलमून। सयअलमून। अब देखो इधर वाव जो है मीम और नून के दरमियान में। अब मीम की भी आवाज़ नाक में जाएगी, नून की भी जाएगी, तो बीच में से वाव की बचानी है आपने। सयअलमून। सयअलमून। अब कुछ प्रैक्टिस आप करेंगे। बोलो बू बू बू। अब नहीं की ना वाव की आवाज़, क्योंकि पहले बा है, लेकिन इधर पहले मीम है तो बचानी है खुद। चलो कल्ला सयअलमून। कल्ला सयअलमून। सुम्मा कल्ला ثم كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
ألم نجعل الأرض ألم نجعل الأرض कलकला ना हो अर्द أرضا और दूसरा नजअलिल نجعل कलकला है और एक झटका है आपने झटका लगाया नज नज ألم نجعل الأرض مهادا ألم نجعل الأرض مهادا हर रा पे आवाज रोक लो ना और أرضا इसमें आवाज कांपती है लेकिन अर कलकला ना हो أرضا मिहादन مهادا दो जबर की जगह वकफ करना हो तो جهادا नहीं वकफ करना है مهادا والجبال أوتادا والجبال أوتادا आपकी बात जीम में ना फैली है शीन की तरह جبال वल पढ़ो झटका भी ना लगे जी जी चे जैसी आवाज ना बने उर्दू की चे और शीन वल जिबाल औतादा والجبال أوتادا अभी भी फैलती है आपने जीम की मशक करनी वखलकनाकुम وخلقناكم अज़वाजा أزواجا वाव पर ऊंट गोल करने वखलकनाकुम अज़वाजा وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم وجعلنا نومكم आपने अल लाम क्लियर नहीं किया عن- अल पढ़ो वाजा وجعلنا نومكم सुबाता سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم وبنينا فوقكم इसमें कौफ है ना को और दूसरा काफ का शलकुम وبنينا فوقكم وبنينا فوقكم سبعا شدادا سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء
أجاجا لنخرج به حبا ونباتا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا وجنات अल्फाफा। ये देखो तो ये जो आयतें हैं ना वबनैना वजअलना वअनज़लना लिनुखरिजा वजन्ना, इन सब में शुरू में वाव है और एक में लाम है, इस पर शद है। ये शद तब पढ़नी है जब पिछली आयत को मिलाना हो, तो पिछली पूरी आयत सिर्फ अकेला पिछला लफ्ज़ मिलाना, ऐसे शिदादं व अनज़लना, ये सही नहीं है। माशं व बनैना अकेला सही नहीं है। पूरी आयत पिछली इकट्ठी पढ़ो, और ये भी नहीं सही कि आप ऐसे पढ़ें व बनैना फ़ौक़कुम सबअन शिदादन व जअलना, नहीं सही है भी, क्योंकि आपका सांस नहीं जा रहा, तो आप शिदादा पे रुक जाओ, अगली आयत अकेली पढ़ लो। तो मिलाना है तो कोशिश करो दोनों आयतें पूरी, फिर भी बाई चांस गलती हो जाए तो वो माफ़ है, लेकिन कायदा तरीका ये जी। वजन्नातिन अल्फाफा वजन्नातिन अल्फाफा إن يوم الفصل كان ميقاتا إن يوم الفصل كان ميقاتا। चलो यौम जी, अब यौम की शद का क्या करें जी? यौम हमें इस तरह पढ़ेगा तो नाक देखो, अब नाक में पढ़े यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर फ़तअतून अफ़वाजा यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर फ़तअतून अफ़वाजा वफ़ुतिहतिस समाअ फ़कानत अबवाबा وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا। ये जो मिर का लफ्ज़ है ना, मिर मीम ज़ेर रा, आगे स्वाद मोटी है ना, अब रा भी मोटी होगी। वैसे रा से पहले ज़ेर हो तो रा बारीक होती, लेकिन इस लफ्ज़ में आगे स्वाद की वजह से ज़बर वाली स्वाद तफ़हीम की वजह से मोटा हुआ। बिल्कुल तफ़ख़ीम। इन्न जहन्नम कानत मिरसादा इन्न जहन्नम कानत मिरसादा मिर और मिर मिरसादा लित्ताग़ीन मआबा लित्ताग़ीन मआबा लाबिसीन फ़ीहा अहक़ाबा लाबिसीन फ़ीहा अहक़ाबा لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا
إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا अब इसमें आपसे गलती होगी कानू कानू वो लंबी दोबारा पढ़े إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا आप कीजिए ना जा पर فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا زابجس مفازا مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وأعين سنقل وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا इसी तरह आपको जहाँ सांस खत्म हो रुके पीछे से पढ़े رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا يوم يقوم الروح والملائكة
صفا صف صاد مدى بنا صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والنازعات غرقا غر غين موटा را موटा قاف موटा अलिफ मोटा क्योंकि अलिफ से पहले काफ है ये चारों मोटे हैं غرقا غرقا अब ये वाव की शायद पढ़नी है या नहीं अगर मिलाना हो तो फिर पढ़नी है अब झटका क्यों लगा रहे हो غرقا इस तरह क्यों करते غرقا चलाना है नहीं लंबा करो غرقا नहीं ना आगे सर ना हिलाओ غرقا غرقا नहीं अब हमजे की तरह झटका लगा दो غرقا ठीक है والناشطات نشطا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا अब फिर बड़े सीन कैसे पढ़े ऊपर मुकर पढ़ो फस अब सा की तरह पर दोनों दांत जोड़ो फिर जुबान लगाओ फस फस فالسابقات سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة أبصارها خاشعة
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى هل أتاك حديث موسى झटका लगाते हो आप अली अहमद موسى ये आपने प्रैक्टिस करी إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أنتم أشد خلقا أم السماء بناها
السماء بناها رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها أخرج منها ماءها ومرآها अब माँ आपकी बात मुझे लगा कि जैसे नाक में हाँ जी। ماءها ومرآها والجبال أرساها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى فإذا جاءت الطامة الكبرى अब तो नाक में पढ़ रहे हैं طامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى فإن الجحيم هي المأوى अब कल से एंड में झटका कम है लेकिन अभी भी थोड़ा है وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها आपने साआती को ज़्यादा लंबा किया है عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها فيما أنت من ذكرها
إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها